آپ بھی سلام کیجیے. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ لوگ بالکل صحیح سے ہوں گے. اور آپ کے آپ یہ کون آ گیا؟ ہاں, اتنے عرصے کے بعد آئی ہے. جیسے آپ نے رمضان کے باکس میں دیکھا ہوگا, ہاں آئی تھی, لیکن اس کے بعد میں نے یہ سوچا کہ میں آپ بالکل لے کر آؤں. تو ہاں, یہ جو ہے میرے نیکسٹ چیلنجز میں آئے. اور میں تو بہت ہی کم ہی آتی ہوں ان کے چینل میں نا, تو آپ کو پتہ ہے کہ چینل کے اندر ہوتی ہوں میں, بہت کم میں ان کے بلاگ سے بہت کم آتی ہوں. کبھی کبھی مہمان ہے تو آپ بیسٹ کے طور پہ لے کر آئیں گے. اور میں تو آپ خیریت سے ہوں گے. آج ہم کیا کرنے والے ہیں؟ آج جو ہے بہت اسپیشل ہونے والا ہے نا. کیا آج سوچ کی فیوریٹ چیز جو آج ہر باہر آئے ہیں, خاص طور پہ اس سے Thank you.
नहीं ना अपने बच्चों को पूरे दे सकते कि आपको ये चैनल जैसे लगेगा वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना।